پیار والے کی جانب سے پیار والوں کے لیے۔ عورت اگر بیوی کے روپ میں تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خدیجہ اگر تم میری جلد بھی مانگتی تو میں اتار کر دے دیتا۔ جب یہی عورت بیٹے کے روپ میں تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف کڑے ہو کر اس کا استقبال کیا بلکہ فرمایا، میری بیٹی فاطمہ میری جگر کا ٹکڑا ہے۔ اور جب یہ عورت بہن کے روپ میں تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہن، تم نے خود آنے کی زحمت کیوں کی؟ تم پیغام بھجوا دیتی، میں سارے قیدی چھڑوا دیتا۔ اور جب یہ عورت ماں کے روپ میں آئی تو قدموں میں جنت ڈال دی گئی، اور حسرت بری صدا بھی تاریخ نے محفوظ کی۔ فرمایا گیا، اے صحابہ کرام، کاش میری ماں زندہ ہوتی، میں نماز عشاء پڑھ رہا ہوتا۔ میری ماں ابھی محمد پکارتی، میں نماز توڑ کر اپنی ماں کی بات سنتا۔ عورت کی تکلیف کا اتنا احساس فرمایا گیا کہ دوران جماعت بچوں کے رونے کی آواز سنتی ہی قرات مختصر کر دی، اے امت محمدیہ کی بیٹیوں، تم پر بہت عظمت والی ہو۔